वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे कि ये 2 काम कर लो आपकी ज़िंदगी बन जाएगी, उसको ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखते हैं वीडियो में क्या है। बदलें जिंदगी, जैतून टीवी। 2 काम कर लो हर इबादत के साथ। एक, उस इबादत की तौफीक पर अल्लाह का शुक्र, और अपनी तकसीर पर, अपनी कोताही पर इस्तिग़फ़ार। अगर ये काम करते रहोगे तो इंशाअल्लाह रफ्ता रफ्ता रास्ता तय होता जाएगा, और एक वक्त आ जाएगा, ज़रूर आ जाएगा इंशाअल्लाह, कि तुम एहसान के मर्तबे तक पहुंच जाओगे। होता क्या है कि गफलत के साथ पड़ी, गफलत के साथ उठ के चले गए। अरे भाई, नमाज के बाद ज़रा सा एक उस नमाज के ऊपर निगाह बाज़गश डाल लो, यानी उसका ज़रा तसव्वुर करो कि मैंने ये 4 रकअतें पढ़ी तो किस तरह पढ़ी, और उसके ऊपर निगाह बाज़गश डालते हुए पहले अल्लाह जल्ल जलालुहू का शुक्र अदा कर लो, और शुक्र अदा कर लो कि अल्लाह आपके ने जिस तरह भी तौफीक दी, आने की तौफीक दे दी, अपनी बारगाह में हाजिरी की तौफीक दे दी, ऐ अल्लाह मैं इस पर शुक्र अदा करता हूँ। और ऐ अल्लाह मैं आने के बाद आपके दरबार का जो हक था वो तो कहाँ अदा होता, जो कम से कम मुतालबा होना चाहिए था वो भी मुझसे पूरा ना हो सका। देखो, खुशू का आला मकाम तो वो है जो हदीस में फरमाया गया कि अंताबुदुल्लाह का अन्नका तराह, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत इस तरह करो जैसे कि अल्लाह को देख रहे हो, और अगर नहीं देख रहे तो कम से कम वो ये ख्याल कर लो कि वो तुम्हें देख रहा है। आला मकाम तो ये है कि पूरी नमाज में अव्वल से लेकर आखिर तक बंदा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ मुतवज्जे रहे, और ये समझे कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ या अल्लाह मुझे देख रहा है। लेकिन अदना दर्जा क्या है? अदना दर्जा यह है कि कम से कम जो अल्फाज तुम जबान से निकाल रहे हो, ध्यान उन अल्फाज की तरफ हो। जब अल्हम्दुलिल्लाह कहा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहा, तो ध्यान उन अल्फाज की तरफ हो। मैंने यानी पता हो कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह रहा हूँ, अर्रहमान रहीम कह रहा हूँ। और उसमें हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है तो अल्लाह तबारक व तआला जवाब देते हैं, हमीदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की। जब अर्रहमान रहीम कहता है तो अल्लाह ताला जवाब देते हैं कि अथना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना की। जब मालिक यौमिद्दीन कहता है तो क्या फरमाते हैं, मज्जदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। और जब कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो बारी ताला फरमाते हैं कि ये जो वो कह रहा है बंदा, ये मेरे और बंदे के दरमियान है ये मामला। वो मेरी इबादत करता है, मैं उसकी मदद करता हूँ। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो आदमी कम से कम इतना जो अदना खुशू का दर्जा है वो क्या है कि जो अल्फाज ज़बान से निकाल रहा है इंसान, उन अल्फाज की तरफ ध्यान हो। मैं निकाल रहा हूँ, यह ना हो कि बस मशीन चल पड़ी और आखिर में जाके बस सलाम फेर दिया, बल्कि ध्यान उनकी तरफ हो, अल्फाज की तरफ हो। ये अदना दर्जा है। और जहाँ जहन भटक जाए, ख्यालात आने लगे, फिर दोबारा इन्हीं अल्फाज की तरफ आ जाए, ये अदना दर्जा है खुशू का। इसकी कोशिश तो बंदे को हमेशा करते ही रहना चाहिए, सारी जिंदगी करता रहे।
تو یہ کوشش ادنا درجے کا خشوع ہے، یہ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو اللہ آپ نے تو کرم فرمایا تھا کہ ہمیں توفیق دی تھی کہ آپ کے دربار میں حاضر ہوئے، لیکن ہم نے اپنی طرف سے جو ہمارے کرنے کا کام تھا وہ ہم سے نہ ہو سکا، تو اللہ ہم اس پر استغفار کرتے ہیں. اسی لیے سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ نماز ختم ہونے کے بعد فرماتے کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، 3 بار استغفر اللہ فرماتے تھے. ابھی تو نماز پڑھی، نماز کوئی گناہ تو کام نہیں ہے، استغفار تو گناہ کے کام پر کیا جاتا ہے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد استغفر اللہ فرماتے تھے. کیوں؟ کہ اللہ توفیق تو آپ نے عطا فرمائی، لیکن میں آپ کی عبادت کا حق ادا کر نہیں سکا، میرا دل و دماغ ادھر بھٹکتا رہا. تو کیا ہوگا کہ میرے مالک کا کرم ایسا ہے کہ بندہ جب استغفار کرتا ہے، اس کی طرف رجوع کرتا ہے، اپنی عاجزی کا اعتراف کرتا ہے، اپنی بندگی کا اعتراف کرتا ہے، کہتا ہے کہ مجھ سے غلطیاں ہوئیں، مجھ سے کوتاہیاں ہوئیں، میں کسی طرح بھی حق ادا نہ کر سکا، ادنا حق بھی ادا نہ کر سکا، تو میرے مالک کا کرم ایسا ہے کہ جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ایک طرف تو اس کو معاف فرما دیتا ہے، اس کو معاف فرما دیتا ہے. میرا بندہ ہے، کمزور ہے، اور اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے جو ہونی چاہیے، تو اس واسطے یہ مجھ سے رجوع کر کے اپنی ناتوانی، اپنی کمزوری کا اعتراف کر رہا ہے، اپنی تقصیر کا اعتراف کرتا ہے، تو میں اس کو معاف کر دیتا ہوں. معاف کرنے کے کیا معنی ہوئے؟ کہ جو کوتاہیاں ہوئی تھیں نماز کے اندر، وہ سب ان کے اوپر خط تنسیخ پھیر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. چل تیری نماز بھی قبول کر لی، جیسی کیسی تو نے پڑھی قبول کر لی. جب تو نے ہم سے رجوع کر کے کہہ دیا کہ یا اللہ مجھ سے نماز صحیح طریقے سے پڑھی نہیں گئی، تو چل ہم نے قبول کر لی. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہ. تو عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ اس مایوسی کو دور کرنے کا راستہ کیا ہے، اور اس سمت میں آگے بڑھنے کا راستہ کیا ہے. ایک طرف تو حمد کرے بندہ، شکر ادا کرے، دوسری طرف استغفار کرے. شکر اس کی توفیق پر، استغفار اپنی کوتاہی پر. تو میرا اللہ تبارک و تعالی شکر کے بارے میں وعدہ کیا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم، یہ وعدہ ہے کہ نہیں؟ کس کا وعدہ؟ ان اللہ لا یخلف المیعاد. تو جب تم شکر کرو گے تو اور دوں گا، یعنی تم نے اس پر شکر ادا کر لیا کہ میں نے نماز آ کر ادا کی ہے، اے اللہ آپ کی توفیق سے اس پر شکر ادا کر لیا، تو اور توفیق دوں گا، اور توفیق دوں گا. اور یہی وجہ ہے کہ جب بندہ نماز مثلاً پڑھنا شروع کیا، پہلے تو نماز سے بھاگتے تھے بچپن میں، جب اللہ تعالیٰ نے پڑھنے کی توفیق دی، پڑھتا رہا، تو کیا ہو گیا؟ اب نماز کے بغیر چین نہیں آتا. آتا ہے کسی نمازی کو نماز کا وقت آ جائے اور گزرنے لگے نماز کا وقت، چین آئے گا؟ کسی نمازی کو چین نہیں آئے گا. رسول کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں سفر میں، تو سفر میں تشریف لے جاتے ہوئے راستے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں، جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن تھے، کیا فرماتے ہیں؟ ارحنا بالصلاۃ یا بلال، اے بلال ہمیں چین عطا کر دے، چین دے دے، راحت دے دے نماز پڑھ کر، یعنی نماز پڑھوا دے تو چین آئے. اس کے بغیر ہم بے چین ہیں، ہمارا کسی کام میں دل نہیں لگ رہا کہ کسی طرح میں نماز پڑھ لوں. تو آدمی ایسا ہو جاتا ہے کہ چین نہیں آ رہا. یہ کیا ہوا؟ جو توفیق شروع میں ہوئی تھی کہ اس وقت زبردستی بغیر دل نہیں چاہ رہا، دل گھبرا رہا ہے، لیکن بندے نے
اس کی پرواہ کیے بغیر نماز میں آ کے کھڑا ہو گیا. یہ توفیق جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئی تھی، اس پر جب بندے نے شکر ادا کیا تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس نماز کی طرف توجہ اور نماز کی فکر اور اس کا خیال یہ بڑھتا چلا گیا یہاں تک کہ نمازی کو بغیر نماز پڑھے چین نہیں آتا. نہیں آئی، صحیح بات ہے. تو یہ شکر کی خاصیت تو یہ ہے کہ اب شکر کیا تم نے اور تمہیں توفیق دیں گے، اب شکر کیا اور توفیق دیں گے. اور استغفار کا خاصہ یہ ہے کہ بندہ کتنے بڑے سے بڑے گناہ لے کر پہنچ جائے اس دربار میں، بڑے سے بڑا گناہ لے کے پہنچ جائے، اور صدق دل سے، نیک نیتی سے، عاجزی سے اور اپنی بیچارگی سے باری تعالیٰ سے کہتے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اے اللہ میں معافی مانگتا ہوں، جو کوتاہی ہوئی اب میں معافی مانگتا ہوں. تو یہ استغفار ایسی چیز ہے کہ میرا مولا اس کے اوپر معافی کا اس نے وعدہ کر رکھا ہے. وہاں شکر پر وعدہ یہ کر رکھا ہے کہ اور دوں گا، یہاں استغفار پر یہ وعدہ کر رکھا ہے کہ تمہاری غلطیاں معاف کر دوں گا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. تو جو اللہ تبارک و تعالی یہ وعدہ کر رہے ہیں کہ میری رحمت سے مایوس نہ ہونا، صحیح بات. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جان کے اوپر ظلم کیا ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ جل جلالہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا تمہارے. یہ وعدہ کر رکھا. اتنا آسان کام اللہ تعالیٰ نے بندے کو عطا فرما دیا ہے. جب شیطان ڈسے، جب نفس کے فریب میں انسان مبتلا ہو، کوئی بھی غلطی اسے سرزد ہو، فرماتے ہیں دروازہ میں نے کھولا ہوا ہے، آ جاؤ، آ کے استغفار کر لو، کہہ دو یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، صدق دل سے کہہ دو اور سچے دل سے، عاجزی کے ساتھ، بیچارگی کے ساتھ، عبدیت کے ساتھ کہہ دے بندہ کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی معاف کروا دی، یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی معاف فرما دی. کہتے ہیں سب معاف کر دوں گا. معاف کرنے کے کیا معنی؟ کہ وہ ساری کوتاہیاں جو تم نے کی ہیں وہ میں نے معاف کر کے تمہارا پرچہ صاف کر دیا، تمہارا صفحہ صحیح بات. صاف کر دیا. تو جو بندہ نماز کے بعد، یعنی نماز کے بعد ایسے ہی اٹھ کے نہ چلے جاؤ خدا کے لیے، نماز کے بعد تھوڑا سا بیٹھ کر، ایک تو جو تسبیحات مسنونہ ہیں وہ تو ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ تھوڑا سا نگاہ بازگشت ڈال لو نماز کے اوپر کہ اللہ میں نے نماز پڑھی، ایک تو میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں، توفیق دے دیا آپ نے، کم از کم ظاہری شکل نماز کی میری کروا دیا آپ نے اپنے فضل و کرم، وہ بھی میری بس سے باہر تھا، آپ نے اپنے فضل و کرم سے کروا دیا. دوسرے میں استغفار کرتا ہوں، کہے پر کرتا ہوں جو میں نہ مجھ سے کوتاہیاں ہوئی ہیں اس نماز کے اندر، ان پر استغفار کرتا ہوں. یہ کر کے دیکھو ہر نماز کے بعد کتنا وقت لگے گا، 1 منٹ 2 منٹ، اور ذرا سا اگر تھوڑا سا اور بڑھا لو کہ اپنی ان 4 رکعتوں کا جائزہ لے کے دیکھو. میں نے تکبیر تحریمہ ٹھیک سے ادا کی تھی، میں نے سورہ فاتحہ ٹھیک سے پڑھی تھی، میں نے رکوع صحیح طریقے سے کیا تھا، میں قیام صحیح طریقے سے کیا تھا، میں نے سجدہ صحیح طریقے سے کیا تھا، اور ساتھ میں یہ کہ میرا دھیان کہاں تھا، میرا دل کہاں تھا، دماغ کہاں تھا. اس کا ذرا سا جائزہ لے لو تو بہت ساری جگہ پر تمہیں نظر آئے گا کہ یار یہ تو نماز تو پڑھی بے شک، لیکن مجھ سے نہ الفاظ کی طرف دھیان ہو سکا، نہ اللہ تعالیٰ کی طرف دھیان ہو سکا. تو جب یہ تصور آئے تو شرمندگی تو ہوگی، ندامت ہوگی. اس ندامت کے لیے کہہ دو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ.
अल्लाह तबारक व तआला के सामने बारो। तो एक तरफ हम्द शुक्र, एक तरफ इस्तिग़फ़ार, ये दो चीजें मिलकर तुम्हारी उस नमाज को पहली नमाज से बेहतर बना देंगी। और जितना ज्यादा करोगे, रोजाना करोगे, हर नमाज के बाद करोगे, तो इंशाअल्लाह देखना कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रहमत का मामला होगा और फिर आइंदा तुम्हारे नमाज के अंदर जो खुशू है उसकी मिकदार भी इंशाअल्लाह बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। तो सच में मौलाना साहब ने कितना अच्छे से समझाया वीडियो के माध्यम से कि नमाज के ऊपर, कि जब लोग नमाज पढ़ने जाते हैं तो ध्यान नहीं देते हैं, मतलब उनको अल्लाह ताला से ज़्यादा मतलब इबादत जब करते हैं तो उनके इतनी करीब हो जाना चाहिए कि उनको मन में या अपने हृदय में उनको बसा लेना चाहिए कि हे अल्लाह ताला, मैं आपके लिए नमाज कर रहा हूँ, तो मेरा नमाज कबूल कीजिए। मतलब कि उनके लिए इतना खो जाओ कि वो भी खुश हो जाओ, आप भी खुश हो जाओ। आप बहुत लोग होते हैं तो नमाज पढ़ते हैं तो उनको खाली नमाज पढ़ने से मतलब होती है, अल्लाह ताला के लिए अपना दिल दिमाग नहीं लगाते हैं, बस नमाज पढ़ते हैं, एक जैसे एक क्या कहते हैं, एक जैसे टाइम बिताते हैं, फिर आते हैं, फिर चले जाते हैं। तो यही बता रहे हैं वीडियो के माध्यम से कि मतलब वहाँ पे जाइए, अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो उसको अच्छे से पढ़िए, अच्छे से जानिए, अच्छे से पहचानिए, अल्लाह ताला को अपने मन में, अपने दिल में बसा लीजिए कि हमेशा आपको वो भलाई करेंगे, कभी आपके लिए बुरा नहीं सोच सकते हैं। तो आप अगर उनके लिए अच्छा से अगर इबादत करते हैं तो भी आपके लिए हमेशा आपके ऊपर मतलब उनका कृपा हमेशा बनी रहेगी, हमेशा आपके लिए सोचेंगे वो। तो सच में एक एक चीज़ जब लोग बताते हैं तो समझ में आता है तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है जब ये नमाज वमाज के जब बताते हैं तो सच में कितना प्यारा लगता है। ये भी एक नियम है, करना चाहिए सबको, नहीं कर पाते हैं लोग, बहुत लोग करते हैं, बहुत लोग नहीं करते, मगर ये करना चाहिए। तो फ्रेंड्स मुझे बहुत अच्छा लगा देख के वीडियो, बहुत प्यारा लगा वीडियो, मतलब इतने अच्छे समझाए हैं कि एकदम बिल्कुल एकदम क्लियर समझ में आ रही थी क्या करना चाहिए जब मस्जिद में जाते हैं, तो उन्हीं के ऊपर है ये सब वीडियो। तो फ्रेंड्स आप लोग देखिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय फ्रेंड्स।